रावलपिंडी वाले आपसे खुश नहीं हैं। आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ शामिल हों, उनको अपने साथ शामिल करें और पीएमएलएन की मिलकर छुट्टी करवाएं ताकि मुस्तकबिल में आपकी वापसी का रास्ता हमवार हो सके। पीएमएलएन मरियम नवाज साहिबा ने उस एहतजाज से निपटने के लिए ऑलरेडी एहतियाती तदाबीर अपनाना शुरू कर दी हैं। 4 महीनों में 11 अरब रुपया खर्च हुआ है, तो अभी ये जो 1.5 साल की हुकूमत है इसके ऊपर कितना खर्चा हमारा हो गया। हुकूमत पंजाब ने 45 करोड़ रुपए के आंसू गैस शेल खरीद लिए हैं। मेरा सूबा मेरी मर्जी, ये जो मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा हैं, ये ना ही तो नवाज शरीफ साहब की बात सुनती हैं और ना ही ये अपने चचा शहबाज शरीफ साहब की बात सुनती हैं। नाज़रीन, खबर ये है कि 24 मार्च से 25 जून तक अप्रोक्सीमेटली कोई 11 अरब रुपया पंजाब की हुकूमत ने इश्तहारात पे और पंजाब हुकूमत की तशहीर पे खर्च किया है। जी हाँ नाज़रीन, एक गरीब सूबे का बजट और ये जो 11 अरब रुपया है, इसमें से 1 अरब रुपया सिर्फ और सिर्फ ये जो इलेक्ट्रिक बसेस जो कि मुख्तलिफ शहरों को दी गई और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में चलाई गई, इस 1 अरब रुपया सिर्फ एक प्रोजेक्ट की तशहीर पे खर्च किया गया। और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ये फरमाती हैं कि किसी को भी नहीं चाहिए कि वो पंजाब की तशहीरी बजट के ऊपर वो बात करे। एक कानून भी बनाया गया जिसमें उन्होंने ये कहा था कि कोई भी बंदा इश्तिहारात के बारे में कोई इंफॉर्मेशन कलेक्ट नहीं कर सकता, जो कि आज़ादी इजहार राय का जो कानून है पाकिस्तान में, उसके खिलाफ है ये बात। अब नाज़रीन, आप इमेजिन कर लें, और ये जो मैंने अभी आपको 1 अरब रुपए की बजट की बात बताई है इलेक्ट्रिक बसेस वाली, जब ये फाइनेंस के पास गया, महकमा खजाना के पास ये एप्लीकेशन गई या दरख्वास्त गई, तो उन्होंने कहा यार कि सैलाब आया हुआ है और हमारे पास तो पैसे नहीं हैं। लेकिन उसके जवाब में एक सख्त लेटर गया और उन्होंने कहा कि एट एनी कॉस्ट आपने ये 1 अरब रुपया अरेंज करना है, क्योंकि मैडम का हुक्म है। मैडम से मुराद है मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा। तो नाज़रीन, ये जो 11 अरब रुपए का एक खतीर बजट है और अप्रोक्सीमेटली ये आप इमेजिन कर लें कि 4 महीनों में खर्च हुआ है। 4 महीनों में 11 अरब रुपया खर्च हुआ है, तो अभी ये जो 1.5 साल की हुकूमत है इसके ऊपर कितना खर्चा हमारा हो गया, ये आप मुझसे भी ज्यादा बेहतर अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन मैंने खबर आप तक पहुंचा दी। नदीम अफजल चंद साहब ने ये कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वो बिलोंग करते हैं, उन्होंने कहा जी कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने 24 मार्च से 25 जून तक ये जो अरबों रुपए का खतीर बजट इस्तेमाल किया है, तो वो किसकी मर्जी से किया है, किससे इजाजत लेके किया है या किसको एतमाद में लेके किया है। जिसके जवाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये फरमा रही है कि मेरा सूबा मेरी मर्जी। अब इसके जवाब में शहला रजा, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बिलोंग करती हैं, वो कहती हैं मैं और मेरे वाले जो लोग होते हैं वो माजी में किस्सा पारीना बन जाते हैं। मैं और मेरा ये इंसान को खा जाता है। मैं और मेरा करने वाले वो भुला दिए जाते हैं, वो कभी याद नहीं रहते तारीख में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शहला रजा का ये बयान है। शर्जील इनाम मेमन साहब ने ये फरमाया, उन्होंने कहा जी कि मैं मरियम नवाज साहिबा को चैलेंज करता हूं कि मैं भी अपनी सीट से रिजाइन कर देता हूं और वो भी अपनी सीट से रिजाइन कर दें। दोनों इलेक्शन लड़ते हैं और जो जीत जाए वो आके दोबारा फिर आके सीट पे बैठ जाए। और शर्जील इनाम मेमन ने साथ में ये भी कहा कि मैं कंफर्म ये कहता हूं कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा अपनी सीट दोबारा नहीं जीत सकती, अरबों रुपए का बजट खर्च करने के बावजूद भी। अब नाज़रीन, होने क्या जा रहा है, आसिफ अली जरदारी साहब ने मोहसिन नकवी साहब को बुलाया और बुलाकर सरजनिश की शिकायत लगाई मरियम नवाज साहिबा की कि भाई ये सब कुछ क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, हम तो इत्तेहादी हैं हुकूमत के। जिसके जवाब में मोहसिन नकवी ने ये जवाब दिया। नाज़रीन, ये मेरे सोर्सेज की खबर है, बहुत अंदर की खबर है ये, अभी तक ये आपको किसी ने नहीं बताई। मोहसिन नकवी साहब ने ये रिप्लाई किया आसिफ अली जरदारी साहब को। उन्होंने कहा कि जनाब मौलाना साहब, जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, ये जो मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा हैं, ये ना ही तो नवाज शरीफ साहब की बात सुनती हैं और ना ही ये अपने चचा शहबाज शरीफ साहब की बात सुनती हैं, तो ये मेरी बात किस तरह से सुनेंगी। अब मैं आपको अंदर की खबर बता रहा हूं कि अब होने क्या वाला है। नाज़रीन, आपको सोर्सेज की खबर है, वैलिड सोर्सेज की। 2 ग्रुप बन चुके हैं इस वक्त हुकूमत में। एक ग्रुप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी, और दूसरी जानिब अगर हम बात करें मोहसिन नकवी साहब, ये इकट्ठे हैं और इनकी कोशिश है कि किसी ना किसी तरीके से रिप्लेसमेंट हो। राना सनाउल्लाह साहब ने यह कहा, जब उनसे एंकर ने सवाल पूछा, उन्होंने कहा जी कि आप तो कहते थे कि मोहसिन नकवी साहब की मेहरबानी कि वो वजीर दाखिला लग गए, अगर वो चाहते तो वजीर आज़म भी लग सकते थे। तो जिसके जवाब में आपने कहा था कि जी दोबारा फिर उनका शुक्रिया अदा किया था और कहा था कि जी बड़ी मेहरबानी उनकी। अब राना सनाउल्लाह साहब ने यह कहा, उन्होंने कहा जी ये तब की बात थी,
اب شہباز شریف صاحب کی جو پرفارمنس ہے وہ اتنی اچھی ہو گئی ہے کہ اب کبھی بھی محسن نقوی وزیر اعظم نہیں لگ سکتے۔ اب ناظرین میں آپ کو یہ خبر دوبارہ پھر بریک کر رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی، محسن نقوی اور اسٹیبلشمنٹ کے قریب وہ گروپس جو کہ یہ چاہتے ہیں کہ پی ایم ایل این کو چونکہ اقتدار دیا گیا، 17 سیٹیں تھیں، پاور بھی دے دی گئی، 2/3 اکثریت سینٹ میں بھی ہو گئی اور قومی اسمبلی میں بھی ہو گئی، اب وہ پچھتا رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایز سون ایز پاسبل، اس سے پہلے کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ مزید مستحکم اور مضبوط ہو جائیں، ان کی چھٹی ہو جانی چاہیے۔ ابھی ایک اور خبر لے لیں، بہت بڑی خبر یہ ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں حیدرآباد اور کراچی یہ بھی 2 صوبے بنیں گے۔ 12 مہینے کا ٹائم ہے اور ان 12 مہینوں کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کی جو پولیٹکس ہے اس سے مکمل طور پہ ارریلیونٹ ہو جائے گی۔ وجہ آپ کو میں بالکل دوبارہ کنفرم یہ سورسز کی رپورٹ بتا رہا ہوں، حیدرآباد اور کراچی 2 کیا ہیں؟ یہ 2 ہی تو شہر ہیں سندھ کے۔ اگر یہ دونوں نکال دیے جائیں تو کیا بچتا ہے؟ اندرون سندھ بچتا ہے، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دے بھی دیا جائے تو اس کا کوئی خطرہ یا نقصان نہیں ہوگا، یعنی کہ وزارت عظمیٰ میں خلل نہیں پڑے گا۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا جی میں باہمی ہوش و حواس میں یہ اقرار کر رہا ہوں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ آئندہ وزیر اعظم بنیں گی۔ اٹ مینز دیٹ کہ مریم نواز صاحبہ نے، وہ جس طرح میں آپ کو کہتا تھا کہ 2 شیروانیاں، ایک بلاول بھٹو زرداری اور ایک محترمہ مریم نواز صاحبہ، یہ دونوں سلوا چکے ہیں، لیٹ سی دیٹ کہ پہنتا کون ہے۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ان کے درمیان جو اقتدار کے حصول کی لڑائی ہے وہ انتہائی تشویشناک ہو چکی ہے۔ آصف علی زرداری صاحب نے اسی میٹنگ میں یہ بھی کہا کہ کہیں اس طرح سے نہ ہو جائے کہ بات میرے کنٹرول سے باہر ہو جائے، جس کے جواب میں جو محسن نقوی صاحب ہیں انہوں نے کہا جی کہ میرے بھی کنٹرول سے بات باہر ہو گئی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں کیا ہونے والا ہے؟ ایک اور خبر لیں، میں آپ کو خبر دیتا ہوں، اب یہ بھی سورسز کی خبر ہے۔ خبر یہ ہے کہ حکومت پنجاب نے 45 کروڑ روپے کے آنسو گیس شیل خرید لیے ہیں۔ کیوں خریدے ہیں یہ بھی اب میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ بھی ایک انٹرسٹنگ انفارمیشن ہے اور بہت بڑی انفارمیشن ہے، ذرا غور سے سنیں اس کو۔ یہ جو 45 کروڑ روپے کے شیل خریدے گئے ہیں یہ اپروکسیمیٹلی کوئی 1 لاکھ کے قریب شیلز ہیں۔ حکومت پنجاب کے پاس اس سے پہلے آلریڈی بھی آنسو گیس شیل پڑے ہوئے ہیں۔ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ نومبر میں چونکہ عمران خان کو شفٹ کیا جائے گا، ان کی جیل بدلی جائے گی، تو اس لیے ممکنہ احتجاج کی کال دی جا سکتی ہے۔ پی ایم ایل این مریم نواز صاحبہ نے اس احتجاج سے نمٹنے کے لیے آلریڈی احتیاطی تدابیر اپنانا شروع کر دی ہیں۔ اب ناظرین یہ تو تھی خبریں جو میں نے آپ کو پہنچا دیں، اب ذرا انالیسز لے لیں ہونے کیا والا ہے۔ اب ہونے یہ والا ہے کہ میں آپ کو 3 دن سے، گزشتہ 3 روز سے یہ بتا رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں آپ کو اسلام آباد بدلہ دکھائی دے گا، اور وہ آپ کو میری خبریں نظر آ رہی ہیں۔ ایک طرف تو پی ایم ایل این میاں نواز شریف، یہ کہا گیا کہ جی نواز شریف صاحبہ نے تھپکی دی ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ کو، پھر کہا گیا نہیں نواز شریف صاحب نے سمجھایا ہے کہ اس طرح نہ کریں۔ اب آصف علی زرداری صاحب بھی آ گئے میدان میں، انہوں نے کہا جی اس طرح اگر ہوگا تو پھر تو میں بچوں کو بھی نہیں سمجھا سکوں گا، پارٹی کو بھی نہیں سمجھا سکوں گا، پھر بات ہاتھ سے نکل جائے گی۔ بات ہاتھ سے نکلے گی نہیں، نکل گئی ہے۔ اور اس میں جو سب سے بڑا جو تحفظات ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ ہیں کہ ایک ایسی سیاسی جماعت جس کے پاس طاقت نہیں تھی، ہماری طاقت سے وہ صاحب اقتدار ٹھہری اور اب وہ ہم ہی کو لتاڑ رہے ہیں۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پرانا بیانیہ بھی ہے، وہ یہ کہتے تھے کہ پی ایم ایل این کے پاس جب طاقت ہوتی ہے تو یہ اپنے سے نیچے والوں کو ان کے اوپر پاؤں دے دیتے ہیں، اور وہ آپ کے سامنے ناظرین نظر بھی آ رہا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این یہ جو مذاق میں جو شدت والی باتیں تھیں، جو تضاد والی باتیں تھیں، اب وہ شدت اختیار کر گئی ہیں، ایکچوئل کر گئی ہیں۔ اب دونوں کیمپس میں ایک سرد جنگ ہے اور اس جنگ کو، اس آگ کو بجھانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ بہت دیر ہو چکی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ سکتی ہے؟ تو میں پھر آپ کو ایک اور بڑی خبر دیتا ہوں، یہ بھی ذرا لے لیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے پاکستان مسلم لیگ نون سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی ساتھ بٹھانے سے ان کو ایکسیپٹنس مل گئی ہے۔ اسد کیسر صاحب کا بیان آپ کو یاد ہے۔ اب میں آپ کو پاکستان تحریک انصاف کی ایک بہت بڑی شخصیت، جب میری ان سے بات ہوئی تو میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا جی از اٹ پاسبل؟ انہوں نے کہا جی سیاست میں سب کچھ ممکن ہے، اور وہ وچولے کا مطلب آپ سمجھتے ہیں نا، پنجابی عموماً جو فلموں میں آپ نے دیکھا ہوگا جو صلح کروا رہے ہیں، انہوں نے عمران خان کو، پاکستان تحریک انصاف کو کنونس کیا ہے کہ پاکستان میں اسلام آباد کا جو راستہ ہے وہ راولپنڈی سے گزر کے جاتا ہے۔ راولپنڈی والے آپ سے خوش نہیں ہیں،
آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ شامل ہوں، ان کو اپنے ساتھ شامل کریں اور پی ایم ایل این کی مل کر چھٹی کروائیں تاکہ مستقبل میں آپ کی واپسی کا راستہ ہموار ہو سکے، ورنہ پھر اڈیالہ جیل ہے اور آپ ہیں۔ ناظرین، یہ سورسز کی خبریں میں نے آپ کو دی ہیں، امید ہے کہ آپ کو میری دی گئی ساری خبریں پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہے تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں۔ اللہ کرے کہ پاکستان میں آنے والی سیاسی تبدیلی وہ پازیٹیو ہو اور عوام کے مسائل حل ہو سکے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔